تو یہاں مغلیہ سلطنت کی داغ بیل پڑی، بڑی مضبوط اسلام دوست سوائے اکبر کے کہ وہ گمراہ ہوا تو علماء کی وجہ سے، وہ خود ان پڑھ تھا، دین کو جانتا نہیں تھا، تو جو درباری علماء تھے ان کی وجہ سے وہ دین سے متنفر ہوا کہ وہ آپس میں اس بات پہ اس کے اکبر کے سامنے لڑ پڑتے تھے کہ یہ کرسی پر میں بیٹھوں گا، بادشاہ کے برابر میں بیٹھوں گا، وہ کہتا میں بیٹھوں، وہ کہتا دائیں میں بیٹھوں گا، بائیں تم بیٹھو، وہ کہتا نہیں تم ادھر بیٹھو میں ادھر بیٹھوں گا، ادھر میں بیٹھوں گا ادھر تم بیٹھو، ان چیزوں سے وہ ایسا مطلب خود ان پڑھ تھا، چونکہ ہمایوں کو جب شکست ہوئی شیر شاہ سوری نے اسے شکست دی، شیر شاہ سوری پٹھان تھا، تو کچھ عرصہ بیچ میں پٹھانوں کی حکومت آئی اور ایسی حکومت کر گیا شیر شاہ سوری کے، انگریزوں نے بھی شیر شاہ سوری کے اصول پر اپنی حکومت کے نظام بنائے تھے، ایسی خوبصورت حکومت کر کے گیا شیر شاہ سوری، اور بالکل غریب سا تھا، ایک سپاہی سے اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ بہار، صوبہ بہار میں یہ پیدا ہوا تھا، تو اس نے بڑے چکر سے حکومت حاصل کی، اس نے اپنا ایک جتھا بنا لیا، تو اب اس کو ضرورت تھی کوئی شہر میرے قبضے میں ہو، تو اس نے نا وہاں بہار کے ہندو راجا سے کہا کہ مہاراج میں مغلوں سے لڑنے جا رہا ہوں، میرے پاس ہے خزانہ بہت سارا، میں چاہتا ہوں آپ کے پاس امانت رکھ دوں، جب میں آؤں گا تو آپ سے لے لوں گا، وہ ہندو مہاراج تو جو تھا وہ تو الٹی چھلانگیں لگانے لگا، کہا جی میرے پاس 500 صندوق ہے شرفیوں کے بھرے ہوئے، وہ پانچ بھی ہوتے تو پورے ہندوستان کا خرچہ کافی تھا، جب اس نے کہا 500 تو اس کی تو رال ٹپک پڑے، ان کا مہاراج میرے جیسا دیانتدار تمہیں پورے ہندوستان میں نہیں ملے گا، تم لے آؤ میں بڑی حفاظت کروں گا، جب تم آ جاؤ گے تو تمہیں دوں گا، تم مر گئے تمہاری اولاد کو دوں گا، ان کا بس مہاراج میں یہی چاہتا ہوں، اس نے اس میں سپاہی چھپا دی، ہر صندوق میں سپاہی چھپا دی، بند کروا کے ریڑیوں پہ لدوا کے اس نے قلعے کے اندر بھجوا دی، جب وہ اندر پہنچے تو وہ جو ریڑیاں لے جا رہے تھے انہیں جا کے کنڈے کھول دیے، وہ باہر نکلے اور انہوں نے منٹوں میں قلعہ فتح کر لیا، تو یوں شیر شاہ سوری ایک سپاہی سے بادشاہ بننے کی طرف اس کا قدم اٹھا، پھر اس نے 6 سال حکومت کی، پر وہ کام کیے جو لوگ 100 سال میں بھی نہیں کر سکتے، میرے گاؤں کے آگے جو سڑک ہے اب پکی ہے یہ شیر شاہ سوری نے بنوائی تھی، ملتان سے لے کر لاہور تک، اس کو شیر شاہ سوری روڈ کہتے تھے، پہلے زمانے میں سڑکیں دریاؤں کے ساتھ ساتھ چلتی ہیں تاکہ مسافروں کو پانی ملتا رہے، تو دریائے راوی کے ساتھ ساتھ یہ سڑک چلتی، اس وقت دریائے راوی زندہ تھا آباد تھا، اب تو مرمرا گیا بیچارہ، تو وہ ہمارے ساتھ بہتا تھا دریائے راوی، تو لمبا دریائے راوی کے بالکل کنارے کے اوپر تھا، جتنے بڑے اور مشہور شہر ہیں اگر آپ دیکھو گے تاریخ میں تو وہ بڑے دریاؤں کے کناروں پر ہوتے تھے، کہ پانی کا بڑا وسیلہ دریا ہوتا تھا، ایسے کنویں اور ایسے نلکے ٹیوب ویل تو ہوتے نہیں تھے، تو دریاؤں سے پانی حاصل کیا جاتا تھا، تو شیر شاہ سوری نے ہمایوں کو شکست دی، تو یہ وہاں سے بھاگا اور عمر کوٹ، یہ جو سندھ میں ہے عمر کوٹ، یہاں پہنچا تھا، تو یہاں اکبر پیدا ہوا، یہاں اکبر پیدا ہوا، پھر ہمایوں نے اس کو بیوی کے ساتھ کابل بھیج دیا، خود وہ ایران چلا گیا، ہجرت کر گیا، پھر ایران سے شیعہ بادشاہ کی مدد سے وہ واپس دوبارہ ہندوستان آیا، شیر شاہ سوری کی اولاد اتنی قابل نہیں تھے، اتنے سمجھدار نہیں تھے، تو وہ شکست کھا گئے، پھر دوبارہ اللہ نے مغلیہ سلطنت کو اقتدار بخشا، تو اکبر 12 سال کی عمر میں بادشاہ بن گیا، نہ علم کی صحبت نہ علماء کی، نہ علم نہ علماء کی صحبت، آگے درباری علماء ملے جنہوں نے اس کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا، تو اس نے دین الہی ایجاد کر دیا، جس کے لیے مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ کو اللہ نے استعمال فرمایا بغیر مناظرے کے، ہیں یہ مناظرے کام خراب کرتے ہیں، نہ مناظرہ اسلام کا مزاج ہے، مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ ہمارے سب کے بڑے ہیں، جنہوں نے دیوبند کی بنیاد رکھی، وہ مناظرے سے نفرت فرماتے تھے، کبھی کسی سے مناظرہ نہیں کیا، کبھی کسی سے، صرف بہت اصرار پر ایک دفعہ ایک تحریر شیعہ کے خلاف لکھی بس، جس پر مسلمان کا نام آتا تھا اس سے مناظرہ نہیں کرتے تھے، حالانکہ وہ ایسے مناظر تھے کہ وہ آریاؤں سے اور عیسائیوں سے، غیر مسلموں سے بادشاہ تھے مناظر کے، رحمت اللہ کرانوی صاحب رحمت اللہ علیہ، مولانا رحمت اللہ کرانوی،
اگر یہ لوگ نہ ہوتے تو بر صغیر اندلس ہوتا، اسپین ہوتا، یہ تو لوگ آ گئے تھے۔ مجھے کل تم پرسوں تمہارے استاد شیخ رمز نے بتایا کہ بورقیبہ نے زیتونیہ مدرسہ کیسے بند کیا۔ کہا اللہ علماء دیوبند کو جزائے خیر دے جو چٹائی پہ راضی ہو کے اور چوپڑی روٹی کے دھوکے میں نہیں آئے۔ حبیب بورقیبہ نے علماء کو چوپڑی روٹی ہلا دی اور پیسے پہ ان کو کھینچ لیا، جب وہ کھینچے تو پھر ہر سب کچھ چلا گیا، اور یہاں کے علماء بکے نہیں، بھوکے پیٹ پہ پتھر باندھ کے۔ حضرت نانوتوی کو نا والی دکن حیدرآباد نے خط لکھا کہ حضرت آپ میرے پاس تشریف لائیں، میں آپ کو 500 روپے مہینہ تنخواہ دوں۔ 500 روپے مہینہ 50 لاکھ روپیہ مہینہ ہے آج کا، 50 لاکھ روپیہ مہینہ۔ تو حضرت نانوتوی نے خط لکھا کہ میں دیوبند میں پڑھاتا ہوں، میری 5 روپے تنخواہ ہے، 2 روپے میں مدرسے میں چندہ دے دیتا ہوں، تو 2 روپے میں میرے میاں بیوی کا بخوبی گزارا ہو جاتا ہے، اور 5واں روپیہ مجھے سارے مہینے پریشان کرتا ہے کہ اس کا کیا کروں، تو 500 کو لے کے کیا کروں گا، 500 کو لے کے کیا کروں گا۔ تو یہاں علماء کی ایک کھیپ ایسی آئی جو بکے نہیں۔ تو درباری علماء نے اکبر کا ستیہ ناس کر کے رکھ دیا، دین الہی اس نے ایجاد کیا، علماء سے تنگ آ کر، ان درباری علماء سے تنگ آ کر۔ مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے بغیر مناظرے کے دین الہی کو مٹا دیا، کسی ایک جگہ مناظرہ نہیں کیا، حالانکہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اکبر ذل اللہ یہ کلمہ تھا، یہ کلمہ تھا اکبر ذل اللہ، اس کو رد کرنا کتنا آسان تھا مناظرے سے۔ گائے ذبح، گائے کا ذبح کرنا بند، شراب حلال، اکبر کو سجدہ، سورج کی پوجا، صبح بالکونی کھول کے اکبر سورج کے سامنے کتنے دیر تک مالا جپتا تھا، داڑھی منڈانا ضروری، داڑھی رکھنا حرام، سارے حرام کام فیضی اور ابو الفضل کم بختوں۔ فیضی کیسا عالم تھا جس نے قرآن کی تفسیر لکھی بغیر نقطے کے، الفاظ محملہ، محملہ کہتے ہیں جن پر نقطہ نہیں ہوتا، الفاظ محملہ سے، یعنی الف سے، سین سے، صاد سے، ہا سے، را سے، دال سے، تا سے، لام سے، میم سے، یعنی وہ صرف 14 حرف رہ جاتے ہیں، 14 حروف سے قرآن کی تفسیر لکھ دی، اور سوات الالہام، اور اکبر کو گمراہ کرنے والا وہ ہے دین الہی۔ ایک دفعہ کسی نے پوچھا کیا کر رہے ہو فیضی سے، کہا الہات کے مزے لے رہا، کہا الہات کے مزے لے رہا۔ جہانگیر آگے مجدد الفسانی کا صحبت یافتہ نکلا، مثبت انداز سے جو کام ہوتا ہے وہی پائیدار ہوتا ہے۔ اتنا بڑا کام، مولانا الیاس صاحب فرماتے تھے میرا کام مجدد الفسانی والا، میں نے مجدد الفسانی کو سامنے رکھا ہے، کہ ان کا طرز یہ تھا کہ وہ مٹی ہوئی سنت کے مقابلے میں جو بدعت ہوتی تھی اس کی تردید نہیں فرماتے تھے مجدد الفسانی، بلکہ مٹی ہوئی سنت کے فضائل بیان اتنا فرماتے تھے، اتنا فرماتے تھے کہ سنت چھا جاتی تھی، بدعت مٹ جاتی تھی، روشنی آئی اور اندھیرا چلا گیا۔ یہ تھا اندھیرے کے جانے کے لیے کوئی حجت اور دلیل تو نہیں ہوتی، سورج کا آنے کی دیر ہوتی ہے اندھیرا چلا جاتا، پھر کہنا تو نہیں پڑتا اندھیرے صاحب منٹور پاؤ سورج آ گیا، تو خود ہی چلا جاتا۔ بغیر مناظرے کے دین الہی کو مٹا دیا، ابو الفضل زندہ کی کھال کھچوا دی تھی شیخوپورے میں۔ یہ جو شیخوپورہ ہے نا، یہ جہانگیر کے نام پر ہے، جہانگیر بڑی منتوں سے ملا تھا ابو، یہ اکبر کے اولاد نہیں ہوتی تھی، اوف اوف ایسے میرا پنڈورا باکس کھل جاتا ہے کہاں کہاں کی کہانیاں اکٹھی ہو جاتی ہیں، تو پھر مجھے خود یاد نہیں رہتا میں کیا کہہ رہا تھا اور کدھر چلا گیا۔ تو بڑی دعاؤں کے بعد جہانگیر ملا تھا، پیدل گیا تھا اجمیر تک دعا مانگنے، اجمیر تک پیدل گیا تھا دعا مانگنے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بچہ عطا فرمائے، تو اللہ نے جہانگیر دیا۔
اس کی نخنیہ جہانگیر بہت نیک متقی بادشاہ، اس پر ایسے ہی بہت زیادہ افتراء ہیں، بہتان ہیں، بہت سارے کچھ کمیاں تھیں بھی سی بادشاہوں میں ہوتی ہیں، لیکن اس کا یہی بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے دین الہی کو ختم کیا۔ تو یہ شیخوپورہ جہانگیر نے آباد کیا تھا۔ اکبر اپنے بیٹے جہانگیر کو شیخو کہا کرتا تھا پیار سے، شیخو بابا، شیخو بابا۔ ویسا نام اس کا سلیم تھا، جہانگیر اس کا لقب تھا، اور شیخو اس کا ابا اسے کہا کرتا تھا شیخو بابا۔ تو یہ اس نے یہ ہرن مینار بھی جو بنایا ہے، اس کا ایک ہرن تھا جہانگیر کا، اسے بہت پیار کرتا تھا، وہ مر گیا، اس کے غم میں اس نے ہرن مینار بنایا۔ تو یہاں شیخوپورہ میں اب اس نے باپ کے خلاف بغاوت کی تھی اکبر کے بیچ میں، تو ابو الفضل اس نے بھیجا تھا سفیر بنا کے، بھائی میرے بچے سے بات کیا چاہتا ہے، حکومت تو تیری ہے، تو میرے خلاف کیوں آتا ہے؟ تو اس نے جب ابو الفضل آیا تو اس نے زندہ کی کھال اتوار کہا، تو ہے میرے باپ کو گمراہ کرنے والا، زندہ کی کھال اتروائی تھی اس نے۔ اکبر نے کہا، شیخو بابا، میں تو ذبح شدہ بکری کی کھال نہیں اترتے دیکھ سکتا، تو نے میرے یار کی کھال ہی زندہ اتار دی۔ کہا، بابا یہ تیرا یار نہیں، یہ تیرا سب سے بڑا دشمن، جس نے تجھے اس دین اسلام سے برگشتہ کر دیا۔ چنانچہ آخری 5 سال میں اکبر تائب ہو گیا تھا، اور تو اس کے جہانگیری جو جہانگیر کی سوانح ہے، اس میں جہانگیر نے لکھا ہے کہ آخری وقت میں بابا نے صدر جہاں کو بلوایا جو مفتی دلی تھے، اور ان سے فرمایا کہ میرے سرانے بیٹھ جاؤ، سورہ یاسین پڑھ۔ نجمع عظاما، تم یہ سوچتے ہو مردے کون زندہ کرے گا، ان ہڈیوں کو کون زندہ کرے گا؟ بلا یقیناً، کیا یا اللہ قادرین، ہمیں قدرت ہے کس بات پر؟ الا ان نسوی بنانا، تیرا وجود نہیں، تیری انگلی کا پورا بھی تیرا ہی تجھے واپس کروں گا۔ بنانا، آپ کو پتہ نہیں یہ جو فنگر پرنٹس ہیں یہ سب کے جدا جدا ہیں، اس لیے اللہ نے کہا بلا قادرین الا ان نسوی بنانا، میں تیری انگلی کا پورا، اس پر چھپا ہوا جو پرنٹ ہے آج لگا کے دیکھ لے، قیامت کو یہی واپس کروں گا، کسی اور کی نہیں ہوگی۔ لیکن پھر تو ٹھٹھا کرتا ہے، یسأل ایان یوم القیامہ، پھر بھی مجھ سے پوچھتا ہے قیامت کب آئے گی؟ تو سنو، فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ وَخَسَفَ الْقَمَرُ وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ، جس دن آنکھیں پھٹ جائیں گی، سورج چاند بے نور ہو جائے گا، اس دن تجھے قیامت نظر آئے گی، پھر تو کہے گا يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ أَيْنَ الْمَفَرُّ، آج تو کہے گا مجھے بچاؤ، میں کہیں بھاگنا چاہتا ہوں، میں کہیں چھپنا چاہتا ہوں۔ کلا، دن گئے بھاگنے کے، دن گئے سعید کالونی اور ہے، اور میدان محشر اور ہے۔ الى ربک یومئذ المستقر، آج تیرے قدموں کو زمین نے پکڑا ہوا ہے، یہ ہل نہیں سکتے، زمین پکڑ لے گی۔ یہ جو کشش ہے زمین میں، اگر اسی کو اللہ 10 گنا اور بڑھا دے ابھی، تو ابھی بھی زمین ہمیں پکڑ لے، ہم ہل نہیں سکتے۔ تو اللہ نے اس کشش کو ایک متوازن طریقے پر رکھا ہوا ہے کہ ہم اٹھتے بھی ہیں، بیٹھتے بھی ہیں، چلتے بھی ہیں۔ یہ اللہ زمین کی کشش کو 10 گنا آگے کر دے تو ایک قدم نہیں کوئی اٹھا سکتا۔ آج اللہ کہہ رہا ہے ہل نہیں سکتے، تب کیا ہوگا؟ یُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ، آج بیگم صاحب جو تو نے کیا ہے میں تجھے دکھا دوں گا، آج میاں صاحب جو آپ نے کیا ہے میں تمہیں دکھا دوں گا۔ وَلِلْإِنسَانُ عَلَىٰ نَفْسِهِ بَصِيرًا، آج تو دیکھے گا میں نے کیا کیا ہے۔ وَلَوْ أَلْقَىٰ مَعَاذِيرَهُ، آج تو بڑے عذر پیش کرے گا، جی یہ تھا اصل میں، یہ تھا اصل میں، معاشرہ ایسا تھا، ماحول ایسا تھا، لوگ ایسے تھے، بیگم نہیں مانتی تھی، میاں نہیں مانتا تھا، بچے نہیں مانتے تھے۔ یہ وَلَوْ أَلْقَىٰ مَعَاذِيرَهُ، آج تیرے بڑے عذر میرے سامنے آئیں گے، پر نہیں، نہیں ہو سکتا۔ تو موت کے بعد کیا ہے؟ ان یوم الفصل کان میقاتا، وہ ایک مقرر دن ہے،
ان یوم الفصل میقاتہم اجمعین، جو تم سب کو جمع کرے گا، فتأتون افواجا، فوج در فوج چل رہے، فتحت السماء فکانت ابوابا، دروازے کھلے آسمان کے، سویرت الجبال، پہاڑ ریت بن گئے، اور ادھر ازلفت الجنت للمتقین، یہ جنت آ رہی، وبرزت الجحیم للغاوین، یہ جہنم آ رہی، ونضع الموازین القسط، یہ ترازو آ گیا، وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، یہ پل صراط آ گیا، وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا، اور کیا دیکھا کہ اللہ بھی خود آ گیا، یا اللہ، اللہ خود سروں پر، وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ، آٹھ فرشتوں نے عرش کو اٹھایا ہوگا اور سروں کے اوپر اور ایک سناٹا چھا جائے گا، اور جب اللہ کا عرش آئے گا اور اس کی آواز اور اس کی ہیبت سے سارا میدان معاشر بے ہوش ہو کے گر جائے گا، کیا مرد کیا عورت یہ پڑے ہوئے ہیں بے ہوش، اور سب سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوش آئے گا، آپ نے فرمایا میں دیکھوں گا کہ موسیٰ علیہ السلام عرش کا پایا پکڑ کے کھڑے ہوئے ہیں، سب فرمایا مجھے نہیں پتا مجھ سے پہلے ہوش آیا یا بے ہوش ہی نہیں ہوئے مجھے نہیں پتا، لیکن میں دیکھوں گا کہ وہ عرش کا پایا پکڑ کے کھڑے ہوں گے، پھر باقی کائنات کھڑی ہوگی، اللہ کی آواز آئے گی، یا عبادی، اے مردو اور عورتو، انی انصت لکم، تمہیں پتا ہے جب تم سعید کالونی میں رہتے تھے میں خاموشی سے تمہیں دیکھتا رہا، انظر افعالکم واسمع اقوالکم، جو تم گھروں میں بیٹھ کے باتیں کرتی تھیں وہ بھی سنتا تھا، جو تم بازاروں میں بیٹھ کے ہیرا پھیریاں کرتے تھے وہ بھی دیکھتا تھا، اور جو تم پیسے کے پیچھے ایمان کے سودے کرتے تھے اور جھوٹی قسمیں کھاتے تھے اور غلط کو صحیح کر کے دکھاتے تھے وہ بھی دیکھتا تھا اور وہ سنتا تھا، اليوم انصتوا لي، آج تم خاموش ہوگے اور میں بولوں گا، اليوم نختم على افواههم، آج میں تمہاری زبانوں پہ تالے لگا دوں گا، آج زبان نہیں بولے گی، آج ہاتھ بولے گا، ناخن بولے گا، ایک ایک رواں بولے گا، ایک ایک بال بولے گا، ایک ایک انگلی بولے گی، ایک ایک ہڈی بولے گی، ایک ایک بوٹی بولے گی، بولو کیا کیا تھا جمعے کے دن، بولو کیا کیا تھا ہفتے کے دن، بولو کیا کیا تھا رات میں اور دن میں، بازار میں، دکان میں، فیکٹری میں، بول، زبان خاموش، جسم بول رہا ہے یہ کیا تھا، یہ کیا تھا، یہ کیا تھا، یہ کیا تھا، اللہ کی قسم آپ کا جسم، میرا جسم، یہ ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے، یہ سب سے بڑا غدار ہے جس کو ایسے گھر بنا کے دے رہے ہیں اور جس کو ایسے پلاٹ بنا کے دے رہے ہیں، جس کو ایسے کپڑے پہنا رہے ہیں، جس کو ایسے کھانے کھلا رہے ہیں، یہ سب سے پہلے مجھ سے غداری کر جائے گا قیامت کے دن اور میرے خلاف بول جائے گا، تو کہے گا سحقا لکنا، ارے تیرا بیڑا، پھر اللہ زبان کھولے گا، کہے گا تیرا ستیاناس ہو، ارے تو میرے خلاف کیوں گواہی دے رہا ہے، ان کن کنت انادل، تمہاری خاطر تو میں اللہ کی نافرمانی کرتا رہا، تمہیں سکھ پہنچانے کے لیے تو میں نے اللہ کے دین کو چھوڑ دیا، تم میرے خلاف کیوں ہو گئے، کہیں گے انتقن اللہ الذی انتق کل شیء، ہماری مجال ہے کہ ہم نہ بولیں، آج ہمیں وہ بلوا رہا ہے جو جب بولنے کا کہتا ہے تو کوئی چپ نہیں رہ سکتا، آج کامیابی اور ناکامی کا پتہ چلے گا، سعید کا مطلب سمجھ میں آئے گا، سعید کسے کہتے ہیں اور شقی کسے کہتے ہیں، سعید کامیاب، کیا ہوگا اعلان، نیکیاں تولی، پلڑا جھک گیا نیکیوں کا، گناہوں کا اٹھ گیا، تو جبریل کا اعلان ہوگا، ان فلان ابن فلان، ان فلانۃ بنت فلان، فلاں فلاں کی بیٹی یا فلاں فلاں کا بیٹا، قد ثقلت موازینها، اس کی نیکیاں وزنی ہو گئیں، وسعد سعادتا، اور وہ سعید ہو گئی،
وہ سعید ہو گیا کامیاب. لا یشقا بعدہا ابدا, اب کبھی ناکام نہ ہوگا. کیا مطلب ہے سعید کا؟ دوزخ سے بچ گیا اور جنت میں چلا گیا, یہ کامیابی ہے. اور ان فلانۃ بنت فلان, فلاں فلاں کی بیٹی, فلاں فلاں کا بیٹا, قد خفت موازینها, اس کی نیکیاں گھٹ گئیں. وشقی شقاء, اور یہ ناکام ہو گیا, یہ ناکام ہو گئی. لا يسعد بعدها ابدا, لا يسعد بعده ابدا, اب یہ کبھی کامیاب نہ ہوگا, یہ ناکام ہو گیا. وَإِن تَدْعُ مُثْقَلَةٌ إِلَىٰ حِمْلِهَا لَا يُحْمَلْ مِنْهُ شَيْءٍ وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ, اس وقت اممہ کہے گی میری بیٹی, ارے میرے بیٹو, میں نے تمہارے لیے کتنے دکھ جھیلے, تھوڑا سا میرا ہاتھ تو بٹا دو. کہیں گے جا جا, ہم تیری اولاد ہی نہیں. بیٹی کہے گی اماں, میں تو نے مجھے جنا, تو نے مجھے پالا, تو نے میرے لیے دکھ اٹھائے, آج یہ تھوڑا سا میرا بوجھ ہٹا دے, میرا بوجھ مجھ سے بانٹ لے. وہ کہے گی تو میری بیٹی نہیں, الیک عنی, دفع ہو جا. عقل خاموش ہے لیکن قرآن یہاں بول رہا ہے کہ سنبھل کے آؤ, سنبھل کے آؤ, کھیل نہیں ہے. زندگی بھی ایسی چیز ہے جس کو ضائع کر دیا جائے, پیسہ تو لگا دے آدمی, چاہے آگ ہی لگا دے تو کچھ نہیں, پھر زندگی کو آگ نہ لگائے جس کے ظرف میں یہ جنت بن رہی ہے, یہ جہنم بن رہی ہے. کامیابی اور ناکامی کا معیار یہ نہیں کہ اتنا بڑا گھر مل جائے, اور نہ ناکامی کا معیار یہ نہیں کہ کسی جھونپڑے میں سسک سسک کے مر جائے. یہ ہے, یہ جب اللہ کہے گا یہ جنتی, یہ عورت جنتی, یہ مرد جنتی, تو ایک دم ایک دم کہے گا ہاؤم. یہ جیسے خوشی کا نعرہ نہیں ہوتا, خوشی میں نعرہ نہیں مارتے, تو یہ عربی میں اللہ تعالیٰ قرآن میں بتا رہا ہے, قرآن میں کہے گا ہاؤم, آ جاؤ, آ جاؤ. اتنی زور سے وہ آواز لگائے گا کہ سب جی ہوں, کیا ہوا, کیا ہوا؟ اقرأوا کتابیا, دیکھو میرا پیپر پڑھو. یہ بچے ہمارے پانچویں پاس کر لیں تو خوش ہوتے ہیں, ہم پاس ہو گئے, پاس ہو گئے. میٹرک پاس کر لیں, پاس ہو گئے, پاس ہو گئے. ماں بھی خوش, باپ بھی خوش, بیٹا بھی خوش. آج یہ خوشی کیا خوشی ہے کہ جب اس کو اللہ جنت کا اعلان کر کے دے رہا اور جہنم سے نجات کا پروانہ دے رہا ہے, تو ایک دم پھٹے گا, ہاؤ, آؤ, آؤ. کیا ہوا؟ اقرأوا کتابیا, ذرا میرا پیپر تو پڑھو. نبی کیا ہوا؟ کہا میں پاس ہو گیا, پاس ہو گیا. کہا کیسے پاس ہو گئے؟ کہا انی ظننت انی ملاقن حسابیا, مجھے یقین تھا میرا حساب ہے, میرا امتحان ہے, میں تیاری کرتا رہا, تیاری کرتا رہا, تیاری کرتا. فہو فی, اوپر سے جواب آئے گا, فہو فی عیشۃ راضیہ فی جنت عالیہ قطوفہا دانیہ, جاؤ مزے کرو, ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن گئے, کامیاب زندگی مل گئی. اور جس کے الٹے ہاتھ میں آ گیا اور اس کی نیکیاں گھٹ گئیں, کہے گا یا لیتنی. یا لیتنی کو میں آپ کو کیا ترجمہ کر کے بتاؤں؟ جب کوئی دکھ سے ہائے کرتا ہے, اس کا کوئی ترجمہ ہو سکتا ہے؟ ہائے تو ہم نے لکھ دی, ہائے, لیکن اس ہائے میں جو اس کی ناکامیوں کا درد ہے, وہ ترجمہ کہاں سے کروں؟ تو یا لیتنی, ہائے میں لٹ گیا. اگر یہ کروڑ دو کروڑ ڈوب جائیں تو کہتا ہے ہائے میں مارا گیا, کسی کی تجارت بیٹھ جائے وہ کہتا ہے ہائے میں مارا گیا, اب تو مجھے گھر بھی بیچنا پڑے گا. لیکن مر تو نہیں گیا, یہاں حکومتیں ٹوٹ کے دوبارہ مل جاتی ہیں, خسارے کی تجارتیں نفع میں بدل جاتی ہیں, شکست فتح میں بدل جاتی ہے. لیکن آج میرے بھائیوں اور بہنوں, اس عورت کی صدا سنو جو کہہ رہی ہے یا لیتنی, ہائے میں لٹ گئی, یا لیتنی, ہائے میں مر گیا, ہائے میں لٹ گیا. اس لیتنی کے اندر جو درد,
اور اس کی آہ و بکا کا جو غم ہے یہ صرف عربی زبان کا معجزہ ہے کہ اس نے اپنے اس کے اندر لیا ہوا ہے، کوئی اور زبان اس کو ادھر منتقل نہیں کر سکتی۔ جسے میں نے مثال دی، یہ کہتا ہائے میں مر گیا، ہائے میں مر گیا، رکھ دیتی، اور اجنبی رونے بیٹھ جاتے ہیں۔ انسان جذباتی مخلوق ہے نا، پتھر نہیں ہے، کسی کا غم بھی اس سے رلا دیتا ہے۔ خبر پڑھ کے آدمی رونے لگ جاتے ہیں، نہ کوئی تعلق نہ کوئی واسطہ۔ ارے تو اس ہائے کا کیا ہوگا جب منہ سے نکلے گا، ہائے ہائے میں لٹ گئی، یا لیتنی لم موت کتابیا، کاش کہ یہ میرا پیپر مجھے نہ ملتا، ولم ادر ما حسابیا، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا میرا حساب ہونا ہے، ما اغنا عنی مالیا، نہ پیسہ کام آیا، ہلک عنی سلطانیا، نہ سلطنت کام آیا۔ یہ خبر اگر اللہ کا رسول نہ ہوتا اور قرآن نہ ہوتا تو آج پوری دنیا جانوروں سے بدتر ہوتی۔ ہم دعا دیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، جنہوں نے پیٹ پہ پتھر باندھ کے اپنی امت کو یہ پیغام پہنچایا، اور ان صحابہ کو اور ان کی بیویوں کو جنہوں نے اپنے جذبات کو اپنی قبروں میں ہی اپنے ساتھ دفن کر دیا اور اگلی نسل تک اللہ تعالی کا پیغام پہنچایا۔ تبلیغ کا جو یہ کام ہو رہا ہے، یہ کوئی جماعت نہیں ہے، تبلیغی جماعت، یہ اس بات کی محنت ہے کہ ہم آخرت کے لیے کچھ زادرہ اکٹھا کر لیں، کچھ اپنی آخرت کی تیاری کر لیں، آخرت کا سودا ساتھ لے لیں۔ قیامت کا مالدار وہ ہوگا جس کے پاس ایمان اور عمل کا بڑا سرمایہ ہوگا، قیامت کا مالدار، قیامت کا فقیر وہ ہوگا جس کے پاس ایمان اور عمل کا سرمایہ ٹوٹا ہوا، کھوٹا ہوگا یا خسارے کا ہوگا۔ ہم اس بات کے لیے مردوں عورتوں کو جمع کر رہے ہیں، یہ ایک دن ایسا لکھا ہوا ہے انہی سال و ماہ کی گردش میں، اور ایک صبح یا شام، دوپہر یا رات ایسی لکھی ہوئی ہے، ایک ہفتہ، ایک گھنٹہ، ایک منٹ، ایک سیکنڈ ایسا طے ہے جب کوئی آئے گا اور میرے سانس کو توڑ کے رکھ دے گا اور یہ آنکھوں کے چراغ بجھا دے گا۔ ایک دن ایسا ہے انہی دنوں میں ہے، اسی ہفتے کے دن میں ایک دن ہے، اسی سال کی گردش میں ایک سال ہے، اسی ڈھلتی شام اور ابھرتے دن کا ایک دن یا شام ہے جب ہماری زندگی کی شام ہو جائے گی۔ سر میں درد ہو تو ہم نہیں کہتے ہیں جو ہوگا دیکھا جائے گا، فوراً گولی کھاتے ہیں۔ کوئی مسئلہ کاروباری آ جائے تو ہم نہیں کہتے جو ہوگا دیکھا جائے گا، فوراً ہم حساب کتاب جوڑتے ہیں، کتنا بڑا مسئلہ ہے، موت آ رہی ہے، یہ کتنی بڑی نادانی ہے کہ کہہ دیا جائے جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ ارے نہیں بھائی اور بہنوں، یہ وہ گھاٹی ہے جس نے بڑے بڑوں کو رلا دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خنجر لگا نماز پڑھاتے ہوئے، اور آدھی دنیا میں اسلام پھیلایا، اور وہ ہیں جن کے اسلام لانے پر فرشتوں نے خوشیاں منائی، اور جب موت کا وقت آیا تو سر بیٹے کی گود میں تھا، کہا مجھے زمین پہ رکھ دے، زمین پہ رکھ دے، زور سے کہا، تو انہوں نے جلدی سے سر زمین پہ رکھ دیا، تو اپنی گالوں کو مٹی میں یوں رکھ دیا اور ایسے ایسے رگڑنے لگے۔ قویل لک یا عمر الم یغفر لک ربک، اے عمر تو برباد ہو گیا اگر تیرے رب نے تجھے معاف نہ کیا۔ بلا عمر تو وہ ہے جس کی بخشش مرنے سے پہلے اس کو سنائی جا چکی ہے، اس کے باوجود یہ حال ہے کہ اے عمر تو لٹ گیا اگر تیرے رب نے تجھے معاف نہ کیا۔ جو آخرت کے لیے پوری طرح تیار ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا موت کے نزا میں عبداللہ ابن عباس آئے تو رو رہی تھیں، روتے روتے ساری اوڑھنی ان کی تر ہو چکی تھی، یہ آج کی اوڑھنی نہیں، یہ تو اوڑھنی ہے ہی نہیں، جس میں بال نظر آئے وہ کیا اوڑھنی ہے، وہ بڑی چادر، وہ ساری آنسوں سے تر۔
تو عبداللہ ابن عباس کہنے لگے، اے اماں جان آپ کیوں رو رہی ہیں؟ آپ تو اللہ کے رسول کی وہ بیوی ہیں کہ جن کے سینے پر اللہ کے نبی کا سر تھا اور اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. آپ کا انتقال کس طرح؟ فی نحری. آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اللہ کا رسول نے دنیا چھوڑی کہ اس کا سر میرے سینے پہ رکھا ہوا تھا. اس حال میں کہا آپ کیوں رو رہی ہیں؟ آپ تو اللہ کے رسول کی سب سے محبوب بیوی ہیں. کہ عبداللہ ان باتوں سے مجھے دھوکہ نہ دے، کاش کہ میں کچھ بھی نہ ہوتی. تو الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، سمجھدار ہے جو موت کی تیاری کرے. تو اس کے لیے اللہ نے ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات نمونہ دی ہے. سارے عالم، سارے انس، سارے جنات، سارے بحر و بر کے نبی بن کر آئے، اور اللہ تعالیٰ کے محبوب ترین حبیب اللہ، حبیب کے مقام کو جیسے ہم اللہ کو نہیں سمجھ سکتے، ایسے ہی حبیب کے مقام کو ہم نہیں سمجھ سکتے. سمجھ سے بالا تر ہے آپ کے مقام تک رسائی اور آپ تک پہنچنا، یہ ہمارا راہبر ہے. جو اس کے پیچھے مرد عورت نے راستہ اختیار کر لیا اور چلا، بس کی آخرت کی تیاری مکمل ہو گئی. اور اس کی طرف ہم بلا رہے ہیں کہ اپنی زندگی کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقے میں لے آئیں. ان جیسا اللہ نے نہ کوئی بنایا ہے نہ بن سکتا ہے. بے جان بھی، جاندار بھی، جانور بھی، درند و پرند بھی، جن کی نبوت کو تسلیم کریں. حضرت بکر صدیق کو سانپ نے کاٹا، اس میں غار ثور میں، پھر کاٹا، پھر کاٹا، آپ کے آنسو ٹپکے، آپ کے چہرے مبارک پر گرے، آنکھ کھلی، کیا ہوا؟ کہ یا رسول اللہ سانپ نے کاٹا ہے. تو آپ نے اپنا لعاب لگایا، ٹھیک ہو گئے. یہ سانپ کیوں کاٹ رہا تھا؟ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنا چاہتا تھا، اور صدیق کا پاؤں اس میں رکاوٹ پڑا تھا، تو وہ کاٹنے کے لیے نہیں کاٹ رہا تھا. وہ کہتا ہٹو، میں نے زیارت کرنی ہے. اس سانپ کا کاٹنا اپنے انتقام کے لیے نہیں تھا، راستہ بنانے کے لیے تھا کہ مجھے رسول اللہ کی زیارت کرنے دو. ایسے موذی بھی جس کے دیدار کو ترسیں، اس کی زندگی آج سعید کالونی سے اٹھا کے کوڑے کے ڈھیر پہ پھینک دی گئی کہ ہم صرف اس کو رسول مانتے ہیں، اس کی زندگی اپنانے کے ہم قابل نہیں. اگر ہم نہیں تو پھر اور کون ہے؟ اگر ہمارے اندر محمدیت نہیں ہے تو پھر کس کے لیے ہے؟ جس کے وجود کو اتنی طاقت ہے کہ یوں پرواز ہوئی بیت اللہ سے بیت المقدس، بیت المقدس سے براق کو چھوڑ دیا اور پہلے آسمان تک پرواز ہے. نہ کوئی راکٹ، نہ کوئی سواری. سلمان بن عبدالعزیز ریاض کا گورنر، تو اس کو جماعت ملی ہماری، میں نہیں، ہمارے کچھ عرب ساتھ. تو سلمان کہنے لگا جو گورنر ریاض، میرا بیٹا پہلا عرب ہے جو خلا میں گیا ہے، وہ راکٹ پہ گیا تھا امریکہ سے. تو ہمارا ایک ساتھی تھا عرب قطر کا، کہنے لگا نہیں شیخ، تم سے پہلے ایک عرب گیا ہے. تو بادشاہوں کی بات کاٹنا کوئی آسان بات ہے؟ وہ تو غصے سے کانپنے لگا، کون میرے بیٹے سے پہلے گیا ہے؟ کہا رسول اللہ تجھ سے پہلے تیرے بیٹے سے بھی پہلے خلاؤں کو چیر گئے. تو کہنے لگا غلبتنی یا سودانی، غلبتنی، تو نے مجھے لاجواب کر دیا. ارے تو نے مجھے لاجواب کر دیا. آسمان کھل گئے. نہ اس کے پیچھے نہ چلیں، کتنی عجیب بات ہے، ان کے طریقوں میں شرم محسوس کر رہے، اور جو ہیں جانور ان کے طریقوں پر چلنا عزت محسوس کیا جا رہا. کیا عجیب جہان ہے. جن انسانوں کو اللہ تعالیٰ انسان ہی نہیں کہتے، کہتے جانور ہیں. اولئک کالانعام، جانور ہیں. بل ہم اضل، جانور سے بھی بدتر. ان کے پیچھے تو بھاگ رہے، اور جن کو یہ اللہ کہہ رہا ہے، پرواز دیکھو.
پہلے آسمان اور جب اور آدم علیہ السلام نے آگے بڑھ کے استقبال کیا، ساتوں آسمان مزین کر دیے گئے، جنت تک مزین ہو گئی کہ آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہے. پھر وہاں سے دوسرا آسمان اور زکریہ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام، پھر وہاں سے تیسرا آسمان یوسف علیہ السلام نے استقبال کیا، پھر چوتھا آسمان ادریس علیہ السلام نے استقبال کیا، پھر پانچواں آسمان ہارون علیہ السلام نے استقبال کیا، پھر چھٹا آسمان موسیٰ علیہ السلام نے استقبال کیا، پھر ساتواں آسمان ابراہیم علیہ السلام. ساتواں آسمان پر بیت اللہ دیکھا جس کی ٹیک لگا کے ایک بڑے میاں ایسے گوٹھ مار کے بیٹھے ہوئے، سفید داڑھی ایسے بیٹھے، وہ نہیں اٹھے، باقی سارے اٹھتے رہے، استقبال کرتے رہے، آگے بڑھ کے آتے رہے، لیکن جب وہاں پہنچے تو ویسے ہی بیٹھے. تو انہوں نے جبرائیل علیہ السلام نے پوچھا یہ کون ہے؟ کہا یہ آپ کے باپ ابراہیم، آپ کے دادا ابراہیم ہیں. تو جب قریب آئے تو کھڑے ہوئے، کہا مرحبا بن بال ابن صالح، مرحبا میرا بیٹا آ گیا، میرا بیٹا آ گیا. اور ابراہیم علیہ السلام نے آپ کے ماتھے کو چوما اور پھر آگے روانہ کر دیا، اور سدرۃ المنتہا پہ پہنچ کے جبرائیل کی طاقت بھی ختم ہو گئی. کہا بس یا رسول اللہ، اس کے آگے آج تک کوئی نہیں گیا، میں بھی ایک بالشت اوپر اٹھ جاؤں تو میرا وجود ہی نہ رہے، جل کے خاک ہو جاؤں. کتنا بڑا وجود ہے ان کا، اگر اپنے پورے قد میں آئیں تو ان کا سر عرش سے ٹکرائے اور پاؤں زمین سے ٹکرائیں، اتنا بڑا وجود ہے. اور ایک بالشت اٹھ جائے تو سارا جل کے راکھ ہو جائے. یہاں سے اللہ کے رسول کی جسمانی پرواز شروع ہوئی ہے، ابھی روحانی نہیں شروع ہوئی، ابھی جسمانی چل رہی. جہاں جبرائیل کی روحانی جسمانی طاقت صفر ہو گئی، وہاں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جسمانی طاقت کی ابتدا ہوئی. اور آج تک عرش کسی کے لیے نہیں کھلا، آج اس کے دروازے کھل گئے، آج عرش کے اوپر کوئی نہیں پہنچا، آج ہمارا رسول اوپر پہنچ گیا. اور اوپر 70,000 نور کے پردے ہیں، کیونکہ ایک اللہ تعالیٰ اپنی تجلی ڈال دے نا، اپنے چہرے سے پردہ ہٹا دے اور ایک تجلی ڈال دے تو عرش سے لے کر زمین تک ساری کائنات جل جائے. تو یہ کیسا رسول ہے جو اللہ کو یوں دیکھ رہا ہے اور ساری تجلیات کو سینے میں ہضم کر رہا ہے؟ یہ کیسا رسول ہے جس کا سینہ عرش سے بھی زیادہ وسیع ہے؟ عرش تو سکڑ جائے اور اللہ پاک کی تجلیات کو سہ نہ سکے. یہ ہمارا رسول کیسا رسول ہے کہ جو عرش سے بڑا سینہ رکھے کہ تجلیات الہیہ کو سب اندر سمو گئے. موسیٰ علیہ السلام پہ ایک تجلی پڑی تھی اور وہ بھی سیدھی نہیں پڑی تھی، پہلے پڑی تور پر، تور سے آئی آپ پر، تور سے ادھر. تو موسیٰ علیہ السلام کو 40 دن ہوش نہیں آیا، بے ہوش پڑے رہے. اور یہاں ذات ہی سامنے ہے، اور سامنے کیا ہے، بات ہو رہی ہے، السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ، اے میرے محبوب تجھے تیرا رب سلام پیش کرتا ہے. کیا کہنے، کیا کہنے. اور آگے آپ نے کہا السلام علینا، قربان جائیں کہ انہوں نے اس مقام پر بھی ہمیں نہیں بھلایا. اتنے عظیم مقام پر کھڑے ہوئے تھے پھر بھی اپنی امت کو نہیں بھولے. السلام علینا، اے اللہ میرے اوپر بھی ہو، وعلی عباد اللہ الصالحین، اور تیرے نیک بندوں پر بھی ہو جو میری امت میں سے ہیں، ان کو بھی ساتھ شامل کر لیا. اتنے بڑے نبی کا طریقہ نہ شادی میں نظر آئے، کیا کریں گی پھر، رواج تو دیکھنے ہی پڑتے. ارے یہ زبان کیوں نہ کٹ گئی ہے بول بولنے سے پہلے، کہ رسول اللہ کو نہیں دیکھا، رواج دیکھا کہ سعید قالون میں شادیاں کیسی ہوتی ہیں، یا ہمارے اور بھائی چچے کیسے شادیاں کرتے ہیں. کیا کریں، مجبوری ہے، کاش کوئی عورت یہ مجبوری بھی بناتی. کیا کروں، میری مجبوری ہے، میں اللہ کے رسول کو ناراض نہیں کر سکتی، تم جاتی ہو تو جاؤ. سائیوال میں ایک دھوبی کے بیٹے نے چلا لگایا، اس کی منگنی ہوئی تھی گاؤں میں،
شادی کی تاریخ طے ہوئی، درمیان میں وہ چلے کے لیے چلا گیا، چلے سے واپس آئے تو داڑھی رکھی ہوئی، بارات موقع پہ چلی گئی۔ تو ہمارے یہاں دستور ہے جب کہیں ہماری شادی ہو تو ذمہ دار بھی اس میں شریک ہوتے ہیں، تو وہ گاؤں کا جو ذمہ دار وہ بھی وہاں اپنے اس دھوبیوں کے گھر میں بیٹی کی شادی میں شریک۔ اب یہ بارات پہنچی، وہاں ہنگامہ ہو گیا، کہا ہم نے تو جب دیکھا تھا داڑھی نہیں تھی، تب اس کی داڑھی مڑاؤ، ہم تو تب نکاح دیں گے۔ تو وہ سارے بارات والے، ماں کیا، باپ کیا، بھائی کیا، چاچے کا، کوئی گال نہیں، پتر ہوں مناچا پیچھے رکھ لیں، ہوں ساری عزت کا سوال۔ کہنے لگا پاسے تہاڈی عزت ہے، ایک پاسے میرے رسول دی عزت ہے، ہوں تو صاحب پہ دسو میں کی کراں۔ پر جب آنکھوں پہ پردے پڑ جاتے ہیں تو دل پتھر ہو جاتے ہیں، کیا کروں، کیسے سمجھائیں، کہاں سے الفاظ لائیں جو دل میں اتر جائیں۔ اللہ کے رسول کو ناراض نہیں کر سکتی، تم جاتی ہو تو جاؤ۔ سائیوال میں ایک دھوبی کے بیٹے نے چلا لگایا، اس کی منگنی ہوئی تھی گاؤں میں، وہ شادی کی تاریخ طے ہوئی، درمیان میں وہ چلے کے لیے چلا گیا، چلے سے واپس آیا تو داڑھی رکھی ہوئی، بارات موقع پہ چلی گئی۔ تو ہمارے یہاں دستور ہے جب کہیں ہماری شادی ہو تو ذمہ دار بھی اس میں شریک ہوتے ہیں، تو وہ گاؤں کا جو ذمہ دار وہ بھی وہاں اپنے اس دھوبیوں کے گھر میں بیٹی کی شادی میں شریک۔ اب یہ بارات پہنچی، وہاں ہنگامہ ہو گیا، کہا ہم نے تو جب دیکھا تھا داڑھی نہیں تھی، تب اس کی داڑھی مڑاؤ، ہم تو تب نکاح دیں گے۔ تو وہ سارے بارات والے، ماں کیا، باپ کیا، بھائی کیا، چاچے کا، کوئی گال نہیں، پتر ہوں مناچا پیچھے رکھ لیں، ہوں ساری عزت کا سوال۔ وہ کہنے لگا ایک پاسے تہاڈی عزت ہے، ایک پاسے میرے رسول دی عزت ہے، ہوں تو صاحب پہ دسو میں کی کراں۔ پر جب آنکھوں پہ پردے پڑ جاتے ہیں تو دل پتھر ہو جاتے ہیں، کیا کروں، کیسے سمجھائیں، کہاں سے الفاظ لائیں جو دل میں اتر جائیں، کہ یہ تھکا ہے جس میں آپ لوگ چل رہے ہیں، یہ تباہی کی زندگی ہے جس کو آپ نے اختیار کیا ہوا ہے، اس کا انجام ہلاکت ہے۔ ان کا کوئی نہیں، اللہ بڑا غفور اور رحیم ہے، پتر اللہ بڑا مہربان ہے، کوئی نہیں، اور سارے اس پر چڑھ گئے۔ انہوں نے کہا یہاں سے گردن اتار دو، داڑھی نہیں کٹ سکتی۔ تو لڑکیوں نے کہا ہم لڑکی نہیں دیتے، انہوں نے کہا نہ دو، میں اللہ کے رسول کو نہیں ناراض کر سکتا، سارے جہان کو آگ لگا سکتا۔ تو یہ سارا منظر ہنگامہ کھڑا کہ اچانک وہ ذمہ دار کھڑا ہوا، کہ بھئی اے ساری بارات طور پہ میرے بوئے تے آ جاوے، ساری بارات میں خود ذمہ دار کا بیٹا ہوں، دھوبی نو دھی دے ہونا سوکھا کام کوئی نہیں، ساری بارات اس نے اپنے ڈیرے پر بلائی، اپنی بچی کا نقد نکاح کر کے ساتھ بھیج دیا۔ کیا کریں، ماحول کو دیکھنا پڑتا ہے، میں یوں کہہ رہا ہوں، یہ کہو کیا کریں، اللہ کے رسول کو دیکھنا پڑتا ہے، جس کی وفائیں صادق ہیں اور ان سب کی وفائیں کاذب ہیں، یہ غدار ہیں، کیا سگی اولاد کیوں نہ ہو، سب محبتیں غرض کی ہیں، سب محبتوں کے پیچھے اغراض ہیں۔ بیوی کی ایک خواہش پوری نہ کرو پھر دیکھو کیا ہوتا ہے، اور بیوی خاوند کی ایک بات نہ مانے پھر دیکھو کیا ہوتا ہے، اور یہ دیکھو جو عرفات کے میدان میں ہاتھ اٹھائے ہوئے، اپریل کی دھوپ میں نہ کوئی سائبان، نہ کوئی سایہ، اور نہ کوئی نیچے زمین پہ گدے گدے، اونٹ پر بیٹھ کے رو رہے ہیں، اونٹنی پر، اونٹ بھی کوئی بیٹھنے کی سواری ہے، 5 گھنٹے یوں ہاتھ اٹھے ہوئے، اپنی امت کے لیے، مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے، قیامت تک آنے والی نسل کے لیے دعا کر رہے ہیں، اے اللہ معاف کر دے، اے اللہ معاف کر دے، اے اللہ معاف کر دے، 5 گھنٹے مسلسل دعا مانگی، اس کا کوئی حق نہیں بنتا۔
نیا سمجھو مجھے سے معافی مانگی تو چل کے جانا نبیوں کی صفت ہے، یہی ہماری صفت ہے. اس امت کو یہ کام دیا گیا کہ یہ اوروں کے پاس جا کے اپنا سودا پیش کر، اپنوں کو بھی سنبھالے اور غیروں تک بھی پہنچے. نہیں سنتے پھر جاؤ، نہیں سنتے پھر جاؤ، کیونکہ دلوں کا پھیرنا اللہ کے ہاتھ میں ہے، تیرے ذمہ آواز لگانا ہے. اللہ تعالیٰ نے تقسیم کر دی، قم اللیل الا قلیلا، رات اللہ کے پاس آ جا. دن میں کیا کر، ان لک فی النہار سبحا طویلا، تیرا دن میں کام بہت زیادہ ہے. سبحا طویلا، دعوت کے کام کو تیرنے سے تشبیہ دی ہے، سبح تیرنے کو کہتے. اللہ کے نبی کا ایک گھوڑا تھا جس کا نام تھا سبحا، میں نے بتایا تھا پہلے دن، وہ اتنا تیز چلتا تھا جیسے تیر رہی ہو، اس لیے اللہ کے نبی نے خود اس کا نام سبحا رکھا تھا، تیرنے والا. تو تبلیغ کے کام کو تیرنے سے تشبیہ دی کہ آپ نے لمبا تیرنا ہے، اور مکے میں تو پانی کوئی نہیں تو کہاں تیرنا ہے جی؟ سارے مکے میں پانی کا قطرہ کوئی نہیں زمزم کے کنویں کے سوا، تو تیرنا کہاں ہے. یہ اس دعوت کے کام کی بڑی خوبصورت تصویر ہے، سبحا طویلا. حالانکہ اللہ فرماتا ہے ان لک فی النہار شغلا طویلا عملا عظیما جحدا طویلا، لیکن سبحا طویلا. جو آدمی چل رہا ہوتا ہے اگر وہ بیٹھ جائے تو کوئی نقصان تو کوئی نہیں، گاڑی چلا رہا ہے کہیں گاڑی روک لے تو کوئی نقصان تو کوئی نہیں، تھوڑی دیر سے پہنچ جائے گا. کہیں گاڑی کھڑی کر کے کافی پینے لگ گیا تو کوئی مسئلہ تو کوئی نہیں ہے، آدھا گھنٹہ گھنٹہ دیر سے گھر پہنچ جائے گا. تیرنے والا پانی میں اتر گیا، اب یہ رک سکتا ہے کیوں بھائی؟ اگر یہ کافی پینے کا ارادہ کرے تو کہاں جائے گا؟ تو مچھلی کے پیٹ میں جائے گا. پانی میں اترنے کے بعد اختیار ختم ہے، اب تیرنا ہے. کہاں تک؟ دوسرا کنارہ جب تک ہاتھ میں نہیں آتا تیرنا ہے، سبحا طویلا. جب تک آخرت کا کنارہ ہاتھ میں نہیں آتا، اے میرے نبی تجھے دعوت کا کام کرتے ہی رہنا ہے، کرتے ہی رہنا ہے، کرتے ہی رہنا ہے، تیری چھٹی کوئی نہیں. سبحا میں یہ اشارہ تھا کہ چھٹی کوئی نہیں.
یہ موت تک کا کام ہے. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. ہائے ہائے, جب یہ آیت اتری, یا ایہا المدثر قم فانذر وربک فکبر, اے میرے محبوب اٹھ جا, اٹھ جا, میرا پیغام سنا, تو تو لیٹا ہوا ہے. تو اس پر آپ نے کہا, خدیجہ انقطع ایام النوم والراحہ, میرے آرام کے دن چلے گئے, میرے سونے کے دن چلے گئے, میرے رب نے مجھے کہا ہے اٹھ جا اور میرا پیغام سنا. تو اس وقت تو کوئی جاننے والا نہیں تھا, تو پہلے آپ چپکے بات فرما رہے تھے, پھر اللہ نے کہا کھل کے کہے, تو پھر آپ نے کہا میں خدیجہ میں کس کو کہوں, میری کون سنے گا, من ادعو من یستجیب. تو حضرت خدیجہ نے عرض کی, یا رسول اللہ آپ دعوت دینے میں پہل کریں, میں لبیک کہنے میں پہل کرتی ہوں. تو بھائیو, دعوت ہمارا سرمایہ ہے, دعوت سے ایمان بنتا ہے, ایمان سے عمل بنتا ہے. محمد رسول اللہ. زبانی کلمہ ہر کوئی پڑھدا, تے دل دا پڑھدا, کوئی ماں میں کنوں آکھاں درد وچھوڑے دا حال نی, مائنی میں کنوں آکھاں جدوں وس دے ساں نمائے, جدوں وس دے ساں ساڈے وسن دیاں جگ دے داسی تشبیہاں, ہن اجڑ گیا دا حال ہویا جیویں ڈیگر حال شریہاں. رم جملائی میہا سردار وچھوڑے گھاٹا پایا, ساڈے پیار نو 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 میہا, مائنی میں کنوں آکھاں درد وچھوڑے دا حال نی, مائنی میں کنوں آکھاں دکھاں دی روٹی سولاں دا سالن دی روح.